अस्सलाम वालेकुम जी। और मैं इस चैनल पे मोहब्बत पाने के, मोहब्बत हासिल करने की, ज़बरदस्ती मोहब्बत पाने के सख्तरीन अमलियात बताने जा रहा हूँ। मुकम्मल वीडियो देखिएगा। जिनका महबूब संग दिल हो, सख्त इंसान हो, गुस्से वाला हो, जुगरालू हो, लेकिन जब इंसान किसी से मोहब्बत करने लगता है, दिल में चाहत पैदा हो जाती है, तो फिर ये नहीं देखा जाता कि दूसरा इंसान गुस्से वाला है या उसकी क्या आदत है। इंसान का दिल उसी तरफ मायल होता है। ऐसी सूरत में अगर कोई इंसान जो अमाल बताऊंगा उनको कर लेता है, तो दूसरे इंसान के दिल में ऐसी मोहब्बत पैदा होती है, कोई झगड़े वगैरह भूल जाता है। उसे याद रहता है तो सिर्फ आप याद रहते हैं। जैसे ये पहला नक्श नजर आ रहा है, इसके दरमियान में यहाँ पे ये फलां जहाँ लिखा हुआ है, वहां पे महबूब का नाम लिख दिया जाता है। उसके बाद आपने इस नक्श को अपने घर में उस कमरे में रख देना है जहाँ सोते हैं आप। यानी जिसका महबूब है वो इंसान जिस कमरे में सोता है, वहां पे अलमारी में भी रख सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। इसके साथ दूसरा नक्श होता है, इसे बिस्मिल्लाह शरीफ का नक्श कहा जाता है। इसको अपने पास रख लिया जाता है, कसरत से दूसरे इंसान को याद किया जाता है और बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है। तादाद नहीं मुकर्रर की जाती, और साथ ये दुआ की जाती है कि दूसरे इंसान का दिल नरम हो जाए और आपकी तरफ मायल हो जाए, और आपके लिए उस दिल में मोहब्बत पैदा हो जाए। अल्लाह के फजल से जब ये दोनों नक्श जो मैंने पहले दिखाया है और ये वाला नक्श, ये दोनों एक साथ इंसान कर लेता है बताए गए तरीके के मुताबिक, तो दूसरा इंसान जितना मर्जी सख्तिल हो, गुस्से वाला हो, या जैसी मर्जी उसकी आदत हो, वो आपके बगैर नहीं टैप करता। बड़ा मुजरब अमल है, इंशाल्लाह आप करेंगे, आपको फायदा 100% मिलेगा। तो अच्छा आपको नजर आ रहा है ये कील के जरिए किया जाने वाला नक्शा है। इसका मुकम्मल तरीका सफ़ा नंबर किताब के 34 पे दर्ज है। इसके बारे में मैं वैसे आपको समझा देता हूँ। एक लोहे की कील ली जाती है, स्टील वाली कील नहीं लेनी। ये छोटा सा नक्श चाहे आप प्रिंट निकलवा लें या हाथ से नकल किया जाता है, और इस तावीज़ को उस कील के ऊपर लपेट दिया जाता है। ऊपर चाहे धागा लपेट दें या टेप लगा दें ताकि ये उतरे ना। इस कील को 100 दफा या वदूदो या अजीजो पढ़ के पोंगो मारी जाती है, और रात को तकिए के नीचे रख के सोया जाता है। कहा जाता है ये एक ऐसा अमल है कि इधर आप ये तकिए के नीचे रख के सोते हैं, वो इंसान जिस पर यह अमल किया गया होता है, जिसके बारे में सोच के किया गया होता है, जिसके बारे में नियत करके किया गया होता है, वो पूरी रात सो नहीं पाएगा। वो तड़पता है, उसके दिल में ऐसी लचक, ऐसी नरमी पैदा होती है कि उसकी कोशिश होती है किसी तरह वो आपको पाले। उससे कबल वो आपको अगर झगड़े करता हुआ आप मिलता था, उसके बाद आपको रोता हुआ मिलेगा, और वो आपकी मोहब्बत के लिए रोता है। इसको अमल को हमने बहुत से लोगों को आज तक दिया, और ज्यादातर ऐसे लोगों को दिया गया जिनका महबूब बहुत ज्यादा ठीक किस्म का था, जिस पे कुछ असर नहीं कर रहा था, तो इस अमल को दिया गया। इसने सिर्फ और सिर्फ 3 रातों में अपना असर दिखा दिया। 3 रातें कुछ भी नहीं होती। ये नहीं कि 3 सालों में, 3 महीनों में, जस्ट विद इन 3 डेज, बल्कि कह सकते हैं विद इन 3 नाइट्स। और अल्लाह के फजल से वो इंसान रोता हुआ उनके पास आया जिन्हें ये अमल दिया गया था। तो आप भी आजमा सकते हैं। ये तस्वीर वाला नक्श कहलाता है। ये ऐसा नक्श है, कहा जाता है अगर आपके पास किसी इंसान की जिसके दिल में आप मोहब्बत पैदा करना चाह रहे हैं उसकी तस्वीर मौजूद है प्रिंट पे, यानी प्रिंट वाली तस्वीर एक होता है मोबाइल में, उसमें ये काम नहीं करेगा, खैर उसकी प्रिंट की सूरत में तस्वीर मौजूद है, तो उसके पीछे इसको नकल किया जाता है और साथ अपना नाम लिख दिया जाता है। अपनी माँ का नाम भी लिखा जाता है। मिसाल के तौर पे आपका नाम नाइमा या आयशा या साइमा, साइमा बिनते माँ का नाम आपने इस तरह लिखना है। इसके नीचे कहा जाता है जिस तस्वीर के पीछे
اس کو نقل کر دیا جائے، جس انسان کی تصویر ہوگی، اگر زیادہ انسان ہے اس تصویر میں تو یہ کام نہیں کرے گا، اس کی تصویر کاٹنی پڑے گی۔ صرف سنگل ہونا چاہیے یا آپ ساتھ ہوں تو خیر ہوتی ہے، یعنی تصویر میں آپ ہیں اور وہ انسان ہے، پھر کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ اکیلا انسان ہے اور آپ اس عمل کو کرتے ہیں، پھر کام کرے گا۔ اگر زیادہ لوگ ہیں تو پھر آپ اس عمل کو کرتے ہیں تو پھر یہ کام نہیں کرے گا۔ آپ کے ساتھ تصویر موجود ہے اس انسان کی تو پھر بھی کام کرے گا۔ کہا جاتا ہے جیسے ہی یہ تصویر کے پیچھے نقل کیا جاتا ہے اپنا نام، بنتے اپنی ماں کا نام، اور اگر مرد کر رہا ہے تو بن لگانا پڑے گا، اپنی ماں کا نام لکھنا پڑے گا۔ کہا جاتا ہے جیسے ہی نام لکھا جاتا ہے یہ اپنا کام شروع کر دیتا ہے۔ اس انسان کا دل سب سے پہلے یہ قابو کرتا ہے اور دل نرم ہو جاتا ہے، سوچ بدل جاتی ہے، غصہ ختم ہو جاتا ہے۔ انسان اس عمل کے بعد آپ کی ہر بات ماننے پہ، ان پہ عمل کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ اس سے پہلے بعض لوگ شادی کے لیے راضی نہیں ہو رہے ہوتے، لڑتے ہیں جھگڑتے ہیں، وہاں بھی کام کرتا ہے۔ بعضوں کا شوہر اپنی بہنوں کی سنتا ہے، کسی اور کی سنتا ہی نہیں ہے، یا کسی اور بھی سن لیتا ہے، آپ کی مانتا ہی نہیں ہے، تو پھر وہ صرف آپ کی مانے گا، کسی اور کی سنے گا بھی نہیں، مانے گا بھی نہیں۔ طاقتور عمل ہے، انشاءاللہ اس کو بھی کریں گے۔ میرا دعویٰ ہے کہ اس کو کرنے کے بعد بھی آپ کا 100% جیسا آپ سوچ رہے ہیں، جیسا میں نے بتایا ہے، ویسا ہی رزلٹ پائیں گے، ویسا ہی یہ کام کرے گا انشاءاللہ۔ ماہواری میں نقل نہیں کیا جا سکتا، بہنیں سن لیں یہ بات۔ باوضو حالت میں تصویر کے پیچھے نقل کرنا ہے، تصویر کو بعد میں فریم میں بھی لگایا جا سکتا ہے۔ عمل کے بارے میں کسی کو نہ بتایا جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اگر عمل کے بارے میں کسی کو بتا دیا جائے تو پھر بعض اوقات عمل ویسا کام نہیں کرتا جیسے آپ نے سوچا ہوتا ہے، کیونکہ یہ عملیات ہوتے ہیں، ان کو سیکرٹ رکھ کے کیا جائے تو پھر ہی زیادہ فائدہ مل پاتا ہے۔ یہ بھی بڑا خاص عمل ہے، سخت دل انسان کے لیے آسان عمل دینے جا رہا ہوں۔ عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے میں ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو مدد کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ہدایت پوری کر دے۔ اس طرح آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ یہ ہوتی ہے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے آپ کے مسائل حل ہوتے ہیں، ایک خاص سلسلہ بنتا ہے، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، بغیر عملیات کے بھی مسائل پہ ڈالو۔ اور یہ بھی گزارش ہے کہ جب آپ نام چھوڑیں گے، آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا، تو آسان کام ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اپنے لازمن کمنٹس میں اپنا نام چھوڑ دینا۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے اگر انسان اس نقش کو نیت کرے، اس پہ نام نہیں لکھا جاتا کہ میں فلاں انسان کی محبت پانا چاہتا ہوں، اس کی دل میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہتا ہوں، دل نرم کرنا چاہتا ہوں، تو اسے پانی میں ڈال کے، وہ پانی کا ایک قطرہ چاہے کھانے میں یا پلانے کی چیز میں ڈال کے اس کو دے دیں گے، وہ انسان بالکل بدل جائے گا، سخت سے سخت انسان موم ہو جائے گا۔ خاص عمل ہے، انشاءاللہ کریں گے، فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ مکی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ہدایت پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔